أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستان محترم ہمارے ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ علامہ صاحب روزے کی حالت میں فلمیں ڈرامے اور سانگز وغیرہ دیکھنا کیسا موبائل پر تو مزید ویڈیو شروع کرنے سے پہلے چھوٹی سی گزارش کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے دوستان محترم دیکھیں کہ رمضان المبارک کا مہینہ جو ہے وہ بہت برکتوں والا مہینہ ہے بہت رحمتوں عظمتوں والا مہینہ ہے ویسے بھی یہ عشرہ رحمت جا رہا ہے تو اس عشرے میں اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے تو جہاں تک بھائی نے سوال کیا ہے یہ دیکھیں یہ رمضان المبارک جو ہمیں ملا ہے وہ فلموں اور ڈراموں کے لیے نہیں ملا رمضان المبارک کا جو بابرکت مہینہ ہے اس میں ہم اللہ رب العزت کی بارگاہ میں گریہ زاری کریں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں التجا کریں اللہ رب العالمین احکم الحاکمین میں کی بارگاہ میں اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور اپنے فوت شدگان کے لیے ان کی بخشش کے لیے دعا کریں جہاں تک بھائی کے سوال کا تعلق ہے کہ رمضان المبارک کے میں روزے کی حالت میں فلمیں دیکھنا ڈرامے دیکھنا کیسا بھائی دیکھیں یہ مہینہ رمضان کا ہو یا غیر رمضان ہو رمضان ہو یا رمضان کے علاوہ دیکھیں شریعت مطہرہ ہمیں ان چیزوں سے بڑی سختی کے ساتھ منع فرماتی ہے تو ہمیں ان چیزوں سے باز رہنا چاہیے روزہ ہو یا غیر روزہ آپ یہ جانتے ہیں کہ فلمیں ڈرامے دیکھنے سے انسان گناہگار ہوتا ہے اور اس کے آپ کوئی بھی اس طرح کی ایکٹیویٹی رمضان ہے آپ جتنا ہو سکے قرآن کی تلاوت کریں جتنا ہو سکے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم حمد باری تعالی اس طرح کی چیزوں میں وقت جو ہے وہ گزاریں ہمارے معاشرے میں اکثر لوگ جو ہے وہ وقت گزارنے کے لیے ٹائم پاس کرنے کے لیے فلمیں اور ڈرامے دیکھتے ہیں تاکہ چلو یار ایک اچھا وقت گزر جائے دیکھیں روزہ جو ہے نا روزہ وہ صرف کھانے پینے سے رک جانے کا نام روزہ نہیں ہے یہ بات یاد رکھیں کھانے پینے سے رک جانے کا نام روزہ نہیں ہے ان تمام چیزوں کا آپ نے مد نظر رکھنا ہے کہ آپ کی طرف سے کسی کو اذیت بھی نہ پہنچے کسی کو تکلیف بھی نہ پہنچے کسی کو آپ کی طرف جانب سے پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے یعنی کہ آنکھ کان یعنی کہ آپ کے پورے وجود پورے جسم کا جو ہے وہ آپ کو اپنے کنٹرول میں رکھنا چاہیے نہ کہ فلمیں ڈرامے دیکھ کر وقت گزاریں تو ہمیں امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی ملتے ہیں نیکسٹ تب تک اللہ